हेलो, हेलो, कौन? फारूक रजा साहब बोल रहे हो? बोलिए। हाँ फारूक रजा साहब बोल रहे हो? फारूक रजा साहब, हाँ हाँ, बोल रहा हूँ। हाँ। अरे फारूक रजा साहब, जरा इल्म गैब के ताल्लुक से मुझे कुछ जानना था आपसे। बोलिए। जैसे आप लोगों का दावा है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म गैब अता कर दिया गया था। हाँ, तो आपका दावा नहीं है? नहीं नहीं, हमारा दावा तो ये है कि अल्लाह के सिवा कोई गैब नहीं जानता है। कौन सा, देवबंदी फिरके से हैं या वहाबी फिरके से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, हम लोग जो है इन्ना का अंतल वहाब वहाब वाले हम लोग, ठीक है। तो इब्न अब्दुल वहाब नजी के फॉलोवर है, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह, हम लोग जो है कुरान हदीस के फॉलोवर है, अहलुल हदीस है, ठीक है। अच्छा, तो जो है जैसे मुझे ये जानना था कि जैसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म गैब बता कर दिया गया था, तो जो 70 कारियों का जो शहीद हुए 70 कारी, तो आपको इल्म गैब जब अता कर दिया था तो ये 70 कारी कैसे शहीद हुए? क्योंकि अल्लाह ताला ने उनकी किस्मत में शहीद होना लिखा था। अच्छा, यानी आपको मालूम था कि वो शहीद होने वाले? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम था ये बात? जी, यानी आपने जानबूझकर उनको शहीद करवाया? तो बात तो यहाँ पर भी आएगी कि अल्लाह ताला ने माद अल्लाह जानबूझ करके 70 सहाबा को शहीद करवा दिया। आपका एतराज तो अल्लाह अज़्ज़वजल पर जा रहा है। फिर भाई, वो तो अल्लाह की बात नहीं कर रहा हूँ ना, मैं तो आपको जो है आपको इल्म गैब के ताल्लुक से बात कर रहा हूँ। तो जब आप बोल रहे हो कि जैसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम था, तो आपने मालूम था फिर भी आपने यानी उनको शहीद करवाया? यही बात तो फिर जाती है ना कि अल्लाह ताला को तो मालूम था ना कि वहां पर जाएंगे तो इनको शहीद कर दिया जाएगा, तो फिर अल्लाह ताला ने क्यों नहीं रोका? अल्लाह तो ताला तो चाहता तो रोक सकता था, लेकिन जो है अल्लाह ताला ने उनके नसीब में शहादत लिखी हुई थी। बोलो बोलो बोलो, पहले मुझे पूरा बोलने दो। बोलो बोलो बोलो, जब बोल करके खामोश हो जाओ फिर बोलना। बोलो। जब तुम कह रहे हो कि इस वाकये से ये साबित होता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म गैब नहीं, और तुम्हारे उल्लाहों ने यही तुमको ये अकियत सिखाया है। तुम्हारे मौलवियों की इस पर बाकायदा तकरीरें मौजूद है। जो एतराज तुम कर रहे हो ये तुम्हारे मौलवियों का है, तुम्हारा नहीं है। तो तुम्हारे मौलवियों ने अल्लाह के नबी पर एतराज करते करते अल्लाह पर एतराज कर दिया कि गोया के अल्लाह को भी नहीं मालूम था माज़ अल्लाह के ये शहीद होने वाले हैं, तो अल्लाह भी नहीं रोका। अल्लाह ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को क्यों नहीं भेजा? क्या जाओ जाओ मेरे नबी को बता दो इनको शहीद कर दिया जाएगा, तो इनको मना कर दे मेरे नबी कि वहां पर मत जाओ। तो नबी पर एतराज गोया कि तुम्हारा खुदा पर एतराज है, और नबी को खुदा पर एतराज करने वाला पक्का काफिर और जहन्नमी है। बोलो, बोलिए आप। अब आप खामोश रहना, अब मैं बोलूंगा। जैसे आपने कहा है कि जैसे अल्लाह को मालूम था तो अल्लाह ने क्यों नहीं रोका? अल्लाह ने उनके नसीब में जो है शहादत लिखी हुई थी। मसलन जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जो है आग में डाला गया, तो किसने रोका? किसने आग ठंडी करवाई? अल्लाह ताला ने। किसने की आग ठंडी? अल्लाह ताला ने। क्योंकि क्या है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम के नसीब में जो है क्या नाम है, आग से मौत नहीं लिखी थी, इसलिए जो है अल्लाह ताला ने। अब उनके 70 कारियों के नसीब में जो है शहादत लिखी हुई थी, तो इसलिए वो शहीद हुए। लेकिन मसला ये नहीं है, मसला ये है जब आपको मालूम है कि जो है आपको इल्म गैब अता कर दिया गया था, तो आपने फिर 70 जैसे आपका तो फिर ये एतबार हो गया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जानबूझकर 70 कारियों का शहीद करवाया। और फिर उसके बाद जो है आपने बद्दुआ भी की उनके लिए। हो गया? हो गया। तो आपने कहा कि अल्लाह अज़्ज़वजल ने उनकी किस्मत में उनके नसीब में शहीद होना लिखा था। तो आप इस बात पर एतराज करके आपने अल्लाह के नबी पर एतराज कर दिया कि माज़अल्लाह अल्लाह के नबी को चाहिए था तो अल्लाह ताला के खिलाफ जाएं, अल्लाह ताला की मुखालफत करें और उन 70 कारियों को रोकें। जबकि जो अल्लाह का नबी होता है
وہ اللہ کا مخالف نہیں ہوتا ہے، بلکہ اللہ کے حکموں کے تابع ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان 70 قاریوں کی قسمت میں شہادت لکھی تھی، تو اللہ کے نبی اللہ کے خلاف کر کے انہیں تو تمہارے بات سے یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ معاذ اللہ کے نبی کو اللہ کی مخالفت کرنا چاہیے تھا، تو یہاں پر عقیدہ وہ بھی کا کافر ہے۔ آگے بولو۔ اچھا آپ بول لیے، اب آپ خاموش رہنا، اب میں بولوں گا، ٹھیک ہے نا؟ یعنی آپ کی بات سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ یعنی اللہ بھی نہیں جانتا تھا کیوں شہید ہونے والے؟ اللہ تعالیٰ میرا رب تو وہ ہے کہ جو چھپی ظاہر سب باتیں جو جانتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ لیکن جب میں بول رہا ہوں کہ ان کے نصیب میں اللہ تعالیٰ نے جو ہے شہادت کا مرتبہ لکھا تھا، اس لیے وہ شہید ہو گئے، ٹھیک ہے نا؟ اچھا ان میں سے جو ہے کیا نام ہے، دوسری بات ایک یہ ہے کہ جیسے آپ کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غیب جانتے تھے تو آپ کو پہلے پتا کیوں نہیں چلا اس بات کو، یہ یہاں بھیجوں گا تو میں شہید کر دیے جائیں گے؟ پھر جو ہے اس قوم کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بد دعا بھی کی ہے۔ اب بد دعا کتنے دن کی یہ بتائیے؟ آپ جو ہے پریشان بھی رہے، آپ کی آنکھوں سے آنسو بھی آئے، کتنے دن تک آپ نے بد دعا کی یہ بتائیے آپ؟ یہ اصول آپ نے بنایا، اس اصول کے مطابق تو اللہ تعالیٰ کو بھی علم غیب نہیں ہے۔ بد دعا کتنے دن کی آپ نے؟ بد دعا کتنے دن کی ان کے لیے یہ بتائیے؟ بیچ میں مت بولنا۔ بد دعا کتنے دن کی؟ بیچ میں مت بولنا۔ ہاں نہیں بولوں گا، بد دعا کتنے دن کی؟ ہاں ارے کتنے دن کی کیا کی اور کیا کیا بد دعا کی بات تو اس پر ہو ہی نہیں رہی۔ ارے تو بد دعا کیے نہیں کیے؟ بد دعا کیے نہیں کیے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بد دعا کیے نہیں کیے؟ ڈنڈے پڑتے ہیں نا تو کبھی ادھر بھاگتے ہیں کبھی ادھر بھاگتے ہیں۔ اس کا مطلب آپ کو معلوم نہیں ہے، یا تو یہ بول دو آپ۔ دو ٹاپک ہے علم ہے۔ آپ یا تو یہ بول دو آپ کو معلوم نہیں ہے، میں بتا دوں گا، آپ یہ بول دو آپ کو معلوم نہیں ہے، آپ نے بد دعا کی یا نہیں کی؟ کیوں نہیں روکا؟ بات اس پر ہوگی۔ اور پھر دوسری بات ایک ہی ہے، کہ ایک منٹ رکو، اور دوسری بات ایک ہی ہے کہ جب ارے تو آپ جواب دو نا، پھر آپ جواب دو نا، پھر ادھر ادھر کیوں بھاگ رہے ہو؟ جواب دو نا میری بات کا۔ آگے تو تم کہاں بھاگا ہوں؟ میں نے تو پوچھا آپ سے، میں نے کہا آپ نے بد دعا کی کتنے دن کی یہ بتاؤ۔ وہ تو اللہ کے نبی ہمیں بتائیں گے جب ہم اللہ کے نبی سے ملاقات کریں گے۔ تو یہ شہید ہوئے یہ کس نے بتایا؟ ایک منٹ 70 قاری شہید ہوئے یہ کس نے بتایا؟ ہلو بھاگ گیا یہ فاروق رضا قمر پجاری، دیکھو یہ دن بھر اہل حدیثوں کے خلاف کتے کی طرح بھونکتا رہتا ہے، ابھی کال کٹ کر کے بھاگ گیا۔ جب میں نے اس سے پوچھا، میں نے کہا جی آپ نے بد دعا کتنے دن کی، اس کو معلوم نہیں ہے یا بتا نہیں رہا ہے یہ، اور پھر جب جو بولا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتائیں گے، تو یہ 70 قاری ہو گئے، کس نے بتایا؟ پھر مارتا ہوں اس کو کال۔ 419 minutes 59 seconds remaining. कॉल करत आहात तो आता व्यस्त आहे, कृपया थोड्या वेळानं कॉल करा। The Airtel subscriber you are calling is currently busy. Please call again later. आप जिस एयरटेल सब्सक्राइबर को कॉल कर रहे हैं वो अब व्यस्त है, कृपया कुछ समय बाद कॉल करें। हेलो। अरे क्या हुआ, कॉल कट क्यों कर दिया? क्योंकि तू इतना जाहिल है, बोले ही जा रहा है, बड़बड़ किए जा रहा है। ऐसे लोगों से बात नहीं कर रहा हूँ मैं। अरे बेटा भागेगा तू, तेरे नसीब में भागना ही लिखा है। तो जब भी साबिर अंसारी से फंसा है ना, जब भी तू भागा है, समझे? तो तू जब भी मेरे से फंसा है ना, जब भी तू भागा है। हेलो फिर भागा। ये बहुत दिन से मेरे इनबॉक्स में मैसेज मार रहा है, वहाबी काफिर, वहाबी ये, वहाबी वो। तो बिजी था, अभी जब मैं फ्री हो गया चलो उठा।
اب آپ بگوڑے کیوں بھاگ رہے کال کٹ کر گئے کہ کتنی بار بھاگا؟ اب آپ بولنا وہ کال ہو کے کر کے رکھ دے. دیکھو بول بھی نہیں رہا ابھی یہ بول بھی نہیں رہا ہے. یہ حال ہو گیا اس کا. ارے بول بیٹا, تیرا جنازہ نکل گیا, دیکھ تیرا وائس یوٹیوب پہ ڈالوں گا میں. بول لے بیٹا فاروق رضا, بول, میرے سوال کا جواب دے دے بیٹا. ہلو, دیکھو کال ہو کے کر کے بیٹھ گیا ہے. یہ حال ہے اس کا, یہ حال ہو گیا اس کا فاروق رضا کا. اہل توحید کے خلاف کتے کی طرح بھونکنے والا ہے فاروق رضا کا. یہ حال ہو گیا, 3 مرتبہ کال کٹ کر کے بھاگا ہے اور ابھی 4تھی مرتبہ میں کال ہو کے کر کے چھوڑ دیا. دیکھو یہ حال ہے اس کا. چلو ایک مرتبہ اور مار کے دیکھتا ہوں اس کو, اس بگڑے کو ایک مرتبہ اور مار کے دیکھتا ہوں. Have 416 minutes 59 seconds remaining. व्यस्त आहे, कृपया थोड्या वेळानंतर कॉल करा. The Airtel subscriber you are calling is currently busy. Please call again later. آپ जिस एयरटेल सब्सक्राइबर को कॉल कर रहे हैं वो अभी व्यस्त है, कृपया कुछ समय बाद कॉल करें. اوکے کوئی بات نہیں, دوبارہ مارتا ہوں. بیجی کر دیا. You have 400 کب تک بھاگتا ہے یہ؟ minutes 59 seconds remaining. थोड्या वेळानंतर कॉल करा. The Airtel subscriber you are calling is currently یہ حال ہو گیا. busy. دیکھو اس کا Please فاروق call رضا again قبر پجاری کا later. یہ حال آپ ہو جس گیا. Airtel subscriber کو قبر call کر پجاری رہے ہو, ہیں تمہارا وہ ابھی پیچھے آپ لوگ व्यस्त ہے, آخرت تک نہیں कृपया چھوڑیں कुछ گے. समय बाद कॉल करें. ابھی تو میں پوچھنے والا ہوں تیرے سے, تمہارے کالا حضرت جی کا خود کا فتویٰ ہے کہ جو یہ کہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غیب جانتے تھے وہ کافر ہے. ابھی تو بات تو کر پہلے. seconds remaining. اور ارے بگوڑے کیوں بھاگ رہا ہے؟ کولو کے کر کے بیٹھ گیا, بات نہیں کر رہا ہے. کیا حال ہو گیا تیرا؟ من کی پسند اور موٹر کتاب ہے دیوبندی مجاہد ہے. ارے اور ہم مسلمان مومن ہیں, خدا اور اس کا رسول فرماتے ہیں کہ ہر مومن اور مسلمان دوسرے مومن اور مسلمان بھائی ہے. تو عقلی اور نظیر طور پر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو مومنوں کا بھائی کیا گستاخی نہیں ہے؟ اسماعیل قتیل بالا کوٹی اپنی رسوائے زمانہ کتاب تبقیۃ الایمان میں لکھتا ہے, انسان سب آپس میں بھائی ہیں. جو بڑا بزرگ ہو وہ بڑا بھائی. اولیاء انبیاء جتنے اللہ کے مقرب بندے ہیں وہ سب انسان ہی اور بندے عاجز اور ہمارے بھائی, مگر ان اللہ نے بڑائی دی وہ بڑے بھائی. اچھا, بندے کا معنی کیا ہے؟ بندے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بندے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بندے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بندے کا مطلب بتا. اب لونگ پلے. ہلو, ارے فاروق رضا کیا حال ہو گیا تیرا؟ فاروق رضا بیٹا کیا حال ہو گیا تیرا؟ اچھا چلیے بتا, کوئی جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا علم غیب کا انکار کرے اس پر کیا فتویٰ لگے گا, یہ بتا. چل تو نے وہ تو بتایا نہیں, ابھی یہ بتا. لونگ پلے چل رہا ہے. اب کس سے بات کر رہا؟ میرے سے بات کرنا, کال ہو کے کر کے ادھر بات کر رہا ہے. اب کن کو چونا لگا رہا ہے تو؟ اب ہم لوگ تم کو مسلمان بنانے کی کوشش کر رہے ہیں, تم لوگوں کو مشرک بنا رہا ہے. دیکھو ایک کال ہو کے کر کے ادھر بات کر رہا ہے. یہ حال ہو گیا اس کا فاروق رضا قبر پجاری کا. دیکھ لو, دیکھو یہ حال ہے اس کا. پہلے کولو کے کر کے بول نہیں رہا تھا, ابھی کولو کے کر کے دوسرے سے باتیں کر رہا ہے. چل ٹھیک ہے, رکھ دے, تیرا بھائی ڈال دوں گا میں یوٹیوب پہ, رکھ دے کوئی بات نہیں. ٹھیک ہے رکھتا ہوں اب. اوکے. معلوم ہو جائے گا یہ لوگ